बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। तो इन्हें लगा ये इमरान खान से भी जीत जाएंगे, लेकिन दुनिया बहुत आगे निकल गई थी। अब पिछले 3.5-4 साल से ये अपने आप को भी धोखा दे रहे हैं और पाकिस्तान की आवाम को भी धोखा दे रहे हैं और अपने साथियों और सहूलतकारों को भी धोखा दे रहे हैं। यानी सबसे पहले इन्होंने धोखा दिया कि इमरान खान की हुकूमत गिरा लेना, फिर सब ठीक हो जाएगा। हुकूमत गिरा ली, कुछ भी ठीक नहीं हुआ, लोग बाहर आ गए। फिर कहा जी कि पीडीएम की सरकार बना ले, सब ठीक हो जाएगा, फिर भी कोई ठीक नहीं हुआ। मीडिया को कंट्रोल कर लें, फिर भी कोई ठीक नहीं हुआ। एहतजाज को ताकत से जरा एक दफा कुचल देते हैं, जो इन्होंने इसमें सिलसिला शुरू किया था मई 2025 में, वो भी करके देख लिया, फिर भी कोई फायदा नहीं हुआ। फिर जनाब इन्होंने अपोजिशन लीडर अपनी मर्जी का बना दिया, ये कर लेंगे तो काबू हो जाएगा सारा कुछ, फिर भी कोई काबू नहीं हुआ, कुछ नहीं हो सका। फिर इन्होंने बाद में तरीके इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान भी छीन लिया कि जनाब इंतखाबी निशान ले लेंगे, बस यहां मसला हल हो जाएगा। मसला फिर भी हल नहीं हुआ। इमरान खान साहब को पकड़ के जेल में डाल देते हैं, जेल में डाल दिया, मसला फिर भी हल नहीं हुआ। इसके 10-20 हजार बंदे उठा के जेल में डाल देते हैं, वो भी कर दिया, मसला फिर भी हल नहीं हुआ। 1 लाख से ज्यादा बंदों पे मुकदमा दर्ज कर देते हैं, कोई बंदा मंजर आम पे आएगा ही नहीं इलेक्शन के लिए भी, वो भी करके देख लिया, मसला हल नहीं हुआ। लेवल प्लेइंग फील्ड ही छीन लेते हैं, वो भी छीन के देख लिया, मसला फिर भी हल नहीं हुआ। ये हर काम करते हुए यही सोचते रहे कि ये आखिरी काम है, ये करने के बाद हम सब ठीक कर लेंगे। अगवा बराए बयान हम करवा लेते हैं, जबरी गुमशुदगियां करते हैं, उससे मसला ठीक हो जाएगा, फिर भी मसला ठीक नहीं हुआ। फिर 8 फरवरी को इन्होंने जाली फॉर्म 47 जारी कर दिया धांधली करके कि अब तो मसला ठीक हो ही जाएगा, लेकिन फिर एक नया मसला शुरू हो गया। यानी हर वो चीज इन्होंने जो की, जबरदस्ती पार्टी छुड़ाई रहनुमाओं से, इमरान खान को अंदर डाल दिया, उसकी बीवी को अंदर डाल दिया, गिरफ्तार कर लिया। तो इन्हें लगा कि जनाब ये मसला अब हल हो जाएगा, मसला फिर भी हल नहीं हुआ। एक के बाद एक करके इन्होंने 300 मुकदमात इमरान खान के खिलाफ दर्ज किए और हर मुकदमे पे सोचते थे कि अब मसला हल हो जाएगा, लेकिन हुआ नहीं। मीडिया पे मुकम्मल तौर पर बंदी लगा दी गई, गोलियां चला दी, आवाम का कत्लेआम कर दिया, मसला फिर भी हल नहीं हुआ। 26वीं तरमीम इन्होंने कर ली, एमपीएस एमएनएस को, उनके घर की खवातीन को अगवा कर लिया, बच्चों पे टॉर्चर किया, बेशुमार खवातीन को जेलों में डाल दिया, सड़कों पे घसीटा, फिर भी इनका मसला हल नहीं हुआ। फिर इन्होंने सोचा कि ट्रंप को मना लेते हैं, मसला हल हो जाएगा। जाके ट्रंप को मना लिया, इनका मसला फिर भी हल नहीं हुआ। फिर इन्होंने कहा कि इसराइल को भी राजी कर लेते हैं, वो भी करने की इन्होंने कोशिश की, मसला फिर भी हल नहीं हुआ। फिर इन्हें लगा कि अब इंडिया के अपने तैयारे गिरा लिए हैं तो अब हमारा मामला ठीक हो जाएगा, मसला हल हो जाएगा, लेकिन मसला फिर भी हल नहीं हुआ। अब 27वीं आईनी तरमीम ला रहे हैं और दावा यह है कि इसके बाद मसला हल हो जाएगा। आपका मसला कभी हल नहीं होगा, आप उल्टे लटक जाए, आपका मसला हल नहीं होगा। मसला आपका तभी हल होगा जब आप अवाम को उसका मैंडेट वापस कर देंगे, जब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट मुदाखलत बंद कर देगी। फर्ज करें कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान साहब को दोबारा हुकूमत में आने देती है और कल को रिलेशन बना के इमरान खान साहब के साथ मिलकर और बाद में किसी और के साथ भी ज्यादती करते हैं। फर्ज करें, मैं ये कह रहा हूं, इमरान खान साहब मानते तो नहीं इस बारे में और उनका तो मूड बहुत मुख्तलिफ नजर आता है, तो फिर भी मसला हल नहीं होगा, याद रखिएगा। कौम उसके साथ खड़ी हो जाएगी बाद में। अब कौम जो है वो सियासतदानों के हक में नहीं है या उनके खिलाफ नहीं है, कौम मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के घटिया फैसलों के खिलाफ है और उन्हें लगता है कि ये कौम के लिए, मसाइल के लिए ये जिम्मेदार है। लिहाजा मसला हल अब नहीं होना आपका, अब मसला एक ही दफा हल होगा और वो तभी हल होगा जब पाकिस्तान की आवाम मसले को हल करेगी। एक तो जो जरनैलों की ख्वाहिश है ना एक्सटेंशन की, इसने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके रख दिया। इनका कुर्सी छोड़ने को दिल ही नहीं करता, जो बैठ जाता है कुर्सी के साथ चिपक जाता है। 1 इंच जमीन इनमें से किसी ने फतह नहीं की। नाज़रीन, एक और खबर है, मैं आपके सामने रख देता हूं, ये इंटरेस्टिंग आपके लिए होगी। मैंने थोड़े दिन पहले आपको बताया था, इमरान खान साहब जो किताबें पढ़ रहे हैं ना जेल में, उनमें एक बहुत बड़े इस्लामिक स्कॉलर हैं जिनकी किताबें वो पढ़ रहे हैं। उनका नाम है शेख इमरान हुसैन साहब। मैंने आपको उनकी किताबों के नाम भी बताए थे, उनकी शख्सियत के बारे में बताया था। इस वक्त वो दुनिया के अंदर आलम इस्लाम के बड़े स्कॉलर्स के अंदर एक है। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया, उन्होंने कहा जी इमरान खान जेल में मेरी किताबें पढ़ रहे हैं, मैं एक और किताब लिखकर उनके नाम करूंगा, ये मैं किताब लिखूंगा इमरान खान के नाम उसको करूंगा किताब को कि मैं उनके लिए लिख रहा हूं। अगर इमरान खान मुसलमानों के लिए आजादी की जंग लड़ते हुए जेल में शहीद हो गए तो मोहम्मद अली जिन्ना से जा मिलेंगे और अगर रिहा हुए तो वजीर आजम बनेंगे। इमरान खान को बताओ कि तुम अकेले नहीं हो, तुम्हारा ये कारवान जन्नत में जाएगा या इस दुनिया में कामयाब होगा। शेख इमरान हुसैन साहब का एक स्टेटमेंट, इसको उर्दू में ट्रांसलेट किया हमारे एस अहमद साहब ने, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने इसको ट्रांसलेट किया था। मैंने वहीं से पढ़ के आपको सुना दिया, मैंने खुद ये मेहनत नहीं की, लेकिन मैंने उनका स्टेटमेंट सुना है, वो मिलती जुलती ऐसी ही बात है उन्होंने जो की है शेख इमरान हुसैन साहब ने। तो इमरान खान साहब के लिए अब शायद वो एक किताब और लिखें, अभी उनकी काफी ज्यादा एज है, बहुत ज्यादा नॉलेज है उनके पास, पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े स्कॉलर्स उनको पढ़ते हैं, सुनते हैं। और मैंने पहली मरतबा मेरा जो तारुफ इनके साथ हुआ शेख इमरान हुसैन साहब के साथ,
وہ مجھے اولیاء مقبول جان صاحب نے کروایا. ان کے پاس بہت ساری کتابیں تھیں, تو وہاں سے مجھے پہلی مرتبہ پتا چلا تھا. جب پالیسی عوام کے مفاد میں نہیں ہوگی, جس میں ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا, وہ نہ ہم نے پہلے قبول کی تھی نہ آج قبول کرتے ہیں, اور انشاءاللہ آئندہ بھی قبول نہیں کریں گے. دیکھیں, میں ایک بات پہلے بھی کہہ چکا ہوں, آج پھر کہتا ہوں کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس عمران خان ایک آخری چانس ہے اپنی عزت بچانے کا. پاکستانی قوم بہت آگے نکل گئی ہے. آج کچھ اور حقائق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بتائے. بہت ساری چیزیں میں جانتا ہوں, ایسی چیزیں جانتا ہوں آپریشن زدہ علاقوں کے بارے میں جو میں نے وہاں لوگوں سے سنی. اگر عوام کو بتائیں تو پاکستان میں آگ لگ جائے گی. تو بجائے کہ وہ چیزیں سامنے آئیں اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے مزید سبکی اور پریشانی کی اور نفرت کی ایک لہر جنم لے, بہتر یہ ہے کہ عمران خان جیسے موقع سے فائدہ اٹھائیں. یہ وہ واحد اور آخری موقع ہے آپ کا جو آپ کو بیرکوں میں جانے میں آسانی پیدا کر سکتا ہے, آپ کو عزت کے ساتھ اپنی ڈومین میں واپس بھیج سکتا ہے. ورنہ اس کے بعد آپ جانا بھی چاہیں گے تو لوگ آپ کو جانے نہیں دیں گے, لوگ آپ کو چپک جائیں گے, کیونکہ عمران خان کے بعد صورتحال کچھ اور ہوگی. عمران خان آج بھی اتنی شدید تکلیف, بربریت, ظلم, فسطائیت, قتل و غارت گری کے باوجود کہتا ہے ملک بھی میرا, فوج بھی میری. ہو سکتا ہے کل کوئی اور یہ بات نہ کرے, یا جو بھی کل کو یہ بات کرے عوام اس کی بات ہی نہ سنے. تو پاکستان کی فوج کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. فوجی قیادت کو میں یہ کہہ رہا ہوں, فوج تو بیچاری, وہ تو ہمارے اپنے بہت سارے جاننے والے دوست ہیں, باپ سارے فوج کے اندر, بے شمار رشتہ دار ہیں دوستوں کے, وہ سارے فوج کے اندر. وہ خود بھی بیچارے تنگ رہتے ہیں, پریشان رہتے ہیں کہ یار کس چکر میں ڈال دیا پکڑ کے ہمیں. ہر بندہ ہمیں پیار سے دیکھتا تھا, وہ اس طرح نہیں دیکھتا. انفارچونیٹ ہے. تو عمران خان یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے آخری موقع ہے کہ ان کو عزت کے ساتھ اس جنجال سے وہ نکال سکتا ہے. اس کے بعد لوگ کسی کی بات ہی نہیں سنیں گے. جو اس بارے میں بات کرے گا لوگوں سے گالیاں دیں گے, جیسے کہ ابھی بھی لوگوں کو گالیاں, لوگوں کی زبان کی نوک کے اوپر گالی ہوتی ہے. جو آدمی ذرا سا پرو اسٹیبلشمنٹ ہونے کی کوشش کرتا ہے, درگت بنا دیتے ہیں لوگ. یہ ریئلٹی ہے, آپ اس سے بھاگ نہیں سکتے, بھاگ نہیں سکتے. آپ نے اپنے بڑے قریبی لوگوں کو کہا کہ یار ہماری تعریف کر کے دیکھو, لوگوں نے بات نہیں سنی ان کی. اور جن لوگوں نے آپ کے خلاف 4 جملے بول دیے, لوگوں نے ان کو اٹھا کے سر پہ رکھ لیا. ایمل ولی خان اور فضل الرحمان کے جملے وائرل ہو جاتے ہیں جو وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بولتے ہیں. تو عمران خان ان کے بعد آخری موقع ہے, باقی مرضی ہے ان کی. اور باتیں بھی سہیل آفریدی نے کی. انہوں نے کہا کہ جب ان دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کیا جا رہا تھا صوبے میں, کسی کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا. آپ صحافی ہیں, قبائلی اضلاع میں جا کر وہاں کے مشران سے پوچھیں کہ آپ لوگوں کو کس کے ساتھ آپ لوگوں نے جرگے کیے تھے, اور کون آپ کو اس بات پر قائل کر رہا تھا کہ ان کو ہم دوبارہ یہاں آباد کرتے ہیں. سرحد پر باڑ لگی ہوئی تھی. ان کا دعویٰ تو یہ ہے کہ چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی, تو پھر معلوم نہیں یہ دہشت گرد کہاں سے آتے ہیں. یہی ہمارا سوال ہے, اور یہ سوال کرنا جائز ہے. نمبر 1 تو یہ ہے ناظرین کہ یہ ایک پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے کہ لاہور میں عمران خان صاحب راوی پہ کوئی شہر بنانا چاہ رہے تھے, اور اس میں اب یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ یہ وہی سارا پروجیکٹ ہے جو اب ڈوب رہا ہے. تو آپ یاد رکھیں کہ عمران خان صاحب نے روڈا بنایا تھا جو ابھی بھی موجود ہے. راوی اربن ڈیولپمنٹ یہ ایک پورا پروجیکٹ تھا. تو یہ جو اتھارٹی بنائی تھی عمران خان صاحب نے, اور اس نے ایک نیا شہر ایسی جگہ پہ بنانا تھا, اور بہت ساری ڈیولپمنٹ تھی. اس میں دریا کو جو ہے وہ جھیل میں کنورٹ کرنا تھا, بہت بڑی بڑی جھیلیں بننی تھی کہ اضافی پانی وہاں پہ سٹور ہو جاتا. اس کے علاوہ انہوں نے وہاں پہ ملٹی سٹوری بلڈنگ بھی بنانی تھی, اور جنگلات بھی لگانے تھے, اور جو ماحول ہے اس کو بھی محفوظ رکھنا تھا. اور جو اونچے علاقے ہیں, جو راوی کے وہ والے بینکس ہیں جو اونچے ہیں, وہ دریا کے پیٹ کو کھلا چھوڑتے ہوئے اس کے باہر جو ہے وہ انہوں نے تعمیرات کرنی تھی. اور اس کے لیے ضروری تھا کہ یہ اونچے ایریاز کے اندر کنسٹرکشن کی جاتی اور شہر کو اس طرف لے جاتے, اور جو نسبتاً نیچے والے ایریاز ہیں جنہیں آپ دریا کا پیٹ کہتے ہیں, انہیں محفوظ رکھا جاتا تھا کہ دریا اپنے قدرتی رستوں سے گزر جاتا. اب ہوا یہ کہ عمران خان صاحب کا پروجیکٹ تو ابھی بھی چل رہا ہے, اس کے اوپر جا کے نمبر ٹانگ لیتی ہے, کبھی مریم نواز جا کے وہ اپنی فوٹیج بنا لیتی ہے, کبھی کچھ اور کبھی کچھ اور اب سیلاب آیا ہے, اور یہ بہت بڑا سیلاب ہے. تو اس کے بعد جن سوسائٹیوں کو عمران خان صاحب منع کر رہے تھے نا کہ ان کو این او سی نہیں دینا, ان کے اندر پانی گھس گیا ہے. عمران خان صاحب نے کیا کہا تھا, میں نے یہ آپ کو پچھلے ویلاگ میں سنایا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ علیم خان کا پرابلم یہ تھا
کہ اس نے ایک بہت بڑی زمین خرید لی تھی دریا کے اندر، یعنی وہ دریا کا علاقہ ہے، دریا کی زمین ہے جسے علیم خان نے خرید لیا تھا، اور وہ وہاں پہ گرین ایریا کو براؤن ایریا میں کنورٹ کرنا چاہتا تھا، اور یہ کرتے ہوئے وہ وہاں پہ اپنی ریزیڈنشل سوسائٹی کو ایکسٹینشن دے کر اربوں روپے کمانا چاہتا تھا۔ یہ اس کی خواہش تھی علیم خان کی۔ عمران خان صاحب نے ہمیشہ بہت زور دیا کہ پاکستان کو ڈیمز بنانے چاہیے، اور انہوں نے بہت سارے ڈیمز پہ کام شروع بھی کیا، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہمیں موقع ملا تو ہم یہ ڈیمز مکمل کریں گے، لیکن پھر ان کی حکومت گرا دی گئی، اور وہ بڑا زور دے رہے تھے اور ڈیم پہ انہوں نے کام شروع بھی کر دیا تھا، ان کے لیے پیسے بھی رکھے تھے، کورونا آنے کے باوجود وہ یہ کام جاری رکھے ہوئے تھے۔ ناظرین، عمران خان صاحب کا پیغام بھی آیا ہے جیل سے، اور عمران خان صاحب کی ملاقاتیں ہو گئیں، عمران خان صاحب کی فیملی سے بھی ہو گئیں ملاقاتیں، جو ہے وہ عمران خان صاحب کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے ان سے بھی ملاقاتیں ہو گئیں۔ عمران خان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے پہلے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، جو مختلف لوگوں سے بات چیت میں جو چیزیں باہر آئیں وہ پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں، اور بعد میں تفصیل سے جو ہے وہ عمران خان صاحب کا جب ٹویٹر ہینڈل شیئر کرے گا پورا سٹیٹمنٹ تو میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔ تو عمران خان نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے خود بات کرنا چاہتا ہوں اگر وہ تیار ہے، حکومت کے ساتھ بات چیت سے منع کیا تھا مگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے لیے کبھی دروازہ بند نہیں کیا۔ علیمہ خان نے بتایا کہ عمران خان نے 3 باتوں کی وضاحت کی ہے۔ نمبر 1، عمران خان نے کہا کہ نون لیگ کے ساتھ کسی صورت بات نہیں ہوگی، نون لیگ نے پاکستان کی اخلاقیات ختم کر دی ہیں۔ عمران خان نے امر بالمعروف کی بات کی کہ سچ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ علیمہ خان کے مطابق عمران خان نے کہا کہ NRO دینے والے سچ کیسے بولیں گے۔ عمران خان نے یاسمین راشد اور اندلیب عباس کی مثال دی اور کہا کہ یاسمین راشد نے پریس کانفرنس نہیں کی، وہ جیل میں ہے، جبکہ اندلیب عباس نے آپ کے سامنے پریس کانفرنس کی، وہ آزاد ہیں۔ عمران خان نے شاہ محمود قریشی کی مثال دی ساتھ میں کہ دیکھیں وہ بھی جیل میں ہے، سائفر کیس ختم ہو گیا لیکن وہ ابھی تک جیل میں ہے، یہ بھی عمران خان صاحب نے کہا۔ عمران خان نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد انصاف دفن ہو چکا ہے، حالات یہ ہیں، ہم بھی جب عدالت جاتے ہیں جج کہتے ہیں ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف آواز اٹھانے کا کہا ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ بات کرنا چاہتی ہے پاکستان کے بارے میں تو عمران خان صاحب تیار ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ پاکستان کے لیے بات چیت کرنے کو تیار ہوں، لوگ ہم سے روز پوچھتے ہیں کوئی ڈیل ہونے لگی ہے، 26ویں آئینی ترمیم پر اسمبلی میں آواز اٹھانی چاہیے۔ سلمان صفدر کو عمران خان نے کہا تھا کہ القادر کیس میں ساری قیادت آپ کو سپورٹ کرے گی۔